سیاست اللہ کا حکم ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے۔ ہر عاقل و بالغ مسلمان اس بات کا مکلف ہے، اسے اس بات کی تکلیف دی گئی ہے کہ وہ سیاست میں حصہ لے، وہ سیاست کرے۔ لیکن سیاست کیا ہوتی ہے، سیاست کیسے کرنی ہے، اس کا معلوم ہونا ضروری ہے۔ جب تک سیاست کے بارے میں علم نہ ہوگا اور کون سی سیاست کرنی ہے یہ معلوم نہ ہوگا تو پھر چونکہ سیاست کے میدان اور بھی ہیں، یعنی بہت سے ہیں، تو عین ممکن ہے کہ مسلمان صحیح سیاست کی بجائے غلط سیاست کی طرف چلا جائے۔ دوستان محترم، سیاست ہمارے دین کا جزو اعظم ہے، سب سے بڑا حصہ۔ علماء فرماتے ہیں کہ دین کا 9/10 حصہ، یعنی 10 میں سے 9 حصے سیاست ہے، اور 1 حصہ وہ رسومات ہیں، وہ عبادات ہیں جنہیں ہم نماز، روزہ، زکوٰۃ، حج، نکاح، طلاق، جنازہ، شادی، غم، یہ جتنی رسومات ہیں وہ 1% میں آتے ہیں۔ 1% میں، یعنی 10 میں سے 1 حصہ، 10% وہ چیزیں ہیں، اور 90% سیاست ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ یہ سیاست ہے کیا بلا جو 90% ہے دین کے اندر؟ تو یاد رکھیں، سیاست وہ چیز ہے جو انسانوں کی اجتماعی زندگی کے لیے، خواہ وہ معاشرتی زندگی ہو، خواہ وہ معاشی زندگی ہو، یا زندگی کا کوئی میدان ہو، خواہ وہ زندگی کا عدالتی شعبہ ہو، تعلیمی شعبہ ہو، ثقافتی شعبہ ہو، تمدنی شعبہ ہو، یہ تمام شعبہ جات سیاست کے ذیل میں آتے ہیں۔ یعنی ایک پورے معاشرے کا نظم و نسق جو ہے، اسے بنانا، اسے چلانا، اسے قائم رکھنا، یہ سیاست کہلاتا ہے۔ ہمارے ہاں سیاست کا ادھورا اور ناقص مفہوم چل رہا ہے کہ سیاست شاید بس حکومت سازی کا نام ہے، الیکشن لڑنے کا نام ہے۔ نہیں دوستو، سیاست بڑی پاکیزہ چیز ہے۔ اگر دین کے اندر 90% سیاسی امور ہیں تو پھر بڑی پاکیزہ چیز ہے، بڑی اہم چیز ہے، اور ہمیں اس میں بھرپور حصہ لینا چاہیے۔ لیکن افسوس کہ ہمارا سارا زور اس 10% دین کے ساتھ ہے جس کا ہماری اجتماعی زندگی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ وہ ہمارے انفرادی معاملات ہیں۔ اجتماعی زندگی سیاست سے متعلق ہوتی ہے۔ اجتماعی زندگی کا کوئی شعبہ سیاست سے جدا نہیں ہے۔ اور میں نے عرض کیا کہ یہ اللہ کا حکم ہے۔ عموماً میری باتیں بغیر ریفرنس کے ہوتی ہیں، لیکن کوئی ہوائی بات نہیں ہوتی۔ ریفرنس ہمارے ہاں ایک ایسا مسئلہ بن گیا ہے کہ کہا جاتا ہے کہ کوئی بھی بات ہو جب تک اس کا ریفرنس نہ ہو تو آپ اسے دین نہیں کہہ سکتے۔ میں آج یہ بات بھی آپ کے سامنے کھول دینا چاہتا ہوں کہ دین کے بارے میں
तमाम मुसलमानों का ये मुत्तफ़िक़ा फैसला है और ये हकीकत पर मबनी है कि हमारा दीन यानी इस्लाम एक मुकम्मल दीन है। इसमें कोई नक्स नहीं है, इसमें कोई कमी नहीं है। तो अगर हम ये कहें कि सियासत अल्लाह का हुक्म है और फिर 90% इंसानी जिंदगी का हिस्सा सियासत से मुताल्लिक हो, तो यह कैसे हो सकता है कि उस सियासत का दीन के साथ ताल्लुक ना हो। लामहला दीन के साथ उसका ताल्लुक है। अगर हम कहें कि सियासत का दीन के साथ कोई ताल्लुक नहीं, तो दीन नामुकम्मल ठहरता है, दीन नाकिस ठहरता है कि एक जिंदगी के बहुत बड़े हिस्से को डिस्कस ही नहीं करता। ऐसा नहीं है। दीन उस हिस्से को शद्दोमद के साथ डिस्कस करता है जिसे हमने इग्नोर कर रखा है। तो आज जरूरत इस अमर की है कि बिलखुसूस नौजवान तबका इस तसव्वुर को समझे कि सियासत न सिर्फ हमारे लिए लाजिम है बल्कि हमारे दीन का 90% हिस्सा है और हमने इसमें बढ़ चढ़कर हिस्सा लेना है। इसको अपनी जिंदगी में लाना है। इसके बगैर कोई जिंदगी नहीं। आप सियासत से गैर मुताल्लिक या ला ताल्लुक होकर नहीं रह सकते। बहर तौर आप इस निजाम का हिस्सा हैं, एक रियासत के अंदर रहते हैं, रियासत के अंदर एक निजाम कायम है। देखना यह है कि आया वो निजाम हमारे दीन के साथ मेल खाता है या नहीं। अगर वो हमारे दीन से मेल खाता है तो उस निजाम सियासत को अपनाएं, उसके साथ जुड़े, उसका हिस्सा बने, बढ़ चढ़कर उसमें हिस्सा लें। लेकिन अगर वो हमारे दीन के साथ मुताबिकत नहीं रखता तो उस निजाम से लाताल्लुक हो जाए। अपने निजाम की बात करें। हमारे पास एक कामिल दीन है, मुकम्मल निजाम हयात है हमारे पास, उसे अपनाएं, उससे मुताल्लिक हो जाएं, मुतमस्सिक हो जाएं, उसको अपनी जिंदगी में लाएं और सियासत का मजाज बदल दें। मौजूदा सियासत का मजाज बदल दे। मौजूदा सियासत का मजाज जमहूरी है, इसे इस्लामी मजाज दे दें। इस वक्त हमारे मुल्क में जमहूरी सियासत चल रही है, हमने इस्लामी सियासत करनी है। ये दो मुख्तलिफ व मुतजाद चीजें हैं। इस बात पे तवज्जो दें खसूसी तौर पे कि जमहूरी सियासत एक अलग शय है, इस्लामी सियासत एक अलग शय है। अगर किसी की समझ में यह बात ना आ रही हो तो मुख्तसरन समझाता हूं कि जमहूरी सियासत अक़वाम को तकसीम करके की जाती है, इस्लामी सियासत अक़वाम को मुत्तहिद करके की जाती है। इस्लामी सियासत की बुनियाद वहदत है, जमहूरी सियासत की बुनियाद तकसीम है। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का मकसद ग़लबा-ए दीन इस्लाम था। इस मकसद के हुसूल के लिए उम्मत मुस्लिमा की तश्कील हुई। उम्मत मुस्लिमा ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सयादत व क़यादत में इस्लाम को गालिब व नाफिज़ किया। जब तक उम्मत मुस्लिमा में वादत रही, इस्लाम का गलबा बरकरार रहा। जैसे ही उम्मत मुस्लिमा में तफरका रोनमा होना शुरू हुआ, यानी पार्टी बाजी शुरू हुई, इस्लाम का गलबा जाता रहा। आज गलबा दीन इस्लाम की बहाली की वाहिद सूरत
امت مسلمہ کی تشکیل نو ہے۔ الحمدللہ ہم نے غلبہ دین اسلام کی بحالی کے لیے اللہ کے رسول کی جماعت امت مسلمہ کو بحال و فعال کرنے کا بیڑا اٹھایا ہے۔ یہ ہمارا ہی نہیں، ہر کلمہ گو کا اولین فریضہ ہے کہ ہر قسم کے باطل اور طاغوتی نظام کے خلاف اٹھ کھڑا ہو اور غلبہ دین اسلام کی بحالی کے لیے فرقہ واریت اور پارٹی بازی سے کنارہ کش ہو کر صرف اور صرف امت مسلمہ کو بحال و فعال کرنے میں اپنا تن من دھن لگائے۔ اس مشن کا حصہ بن کر اپنا فرض منصبی ادا کیجیے، حق مسلمانی ادا کیجیے۔ مزید تفصیل کے لیے ہمارا یوٹیوب چینل امت مسلمہ سبسکرائب کریں، ہمارا فیس بک پیج امت مسلمہ کی تشکیل نو لائک کریں، اس پیغام کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ سوال و جواب یا فیڈ بیک کے لیے ہمارا واٹس ایپ گروپ یا میسنجر گروپ جوائن کریں یا اس نمبر پر رابطہ کریں۔ نمبر اور تمام لنکس ڈسکرپشن میں بھی موجود ہیں۔ جزاک اللہ خیر۔